چند بدر شاشانی چند بدر شاشانی مت چمکے لٹ نورانی مت چمکے لٹ نورانی کالی زلف تے اک مستانی کالی زلف تے اک مستانی مخ مور مدبریا لمیا تین زیروں کا بھی نظر لمیا تین زیروں کا بھی نظر دیکھیں نا خیالات کیسے مل رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں مکھ چند بدر شاشانی ہے مت چمکے لاٹ نورانی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی ہے تے مخمور اکی ہیں نا مد بھریاں تو امام اہل سنت کہتے ہیں لک بدر فی الوجہ لک بدر فی الوجہ مل خط حال آئے ماں زلف ابر اج خط حال آئے ماں زلف ابر اج چندن چندر پرو کنڈل تورے چندن چندر پرو کنڈل رحمت کی بھرن برسا جا جنا لایا تو جھڑیاں جنا لایا تو جھڑیاں آج جنا لایا کیوں جھڑے تو ابرو قوس مثال دسن جتی نوکے مزاد تیر چھٹ عاشقوں کے دلوں پر آئے دو ابرو قوس مثال دسن جتی نوکے مزاد تیر چھٹن جتی نوکے مزاد تیر چھٹن لباں سرخاں کھاں کے لالیاں علامہ جامی کہتے ہیں ہر کس کے لبے لال ترا دیدہ ہر کس کے لبے لالے ترا دیدہ با دل گفت حقا کے چے خوش کندہ عقیق یمنی را لباں سرخاں کھاں کے لالے یا چٹے دند موتی دیاں ہن لڑیاں اج نینا لایا کیوں جڑیاں اج نینا لایا حجرے تھی مسجد آو ڈھولن نوری جات دے کرن سارے سکن نوری جات دے کرن سارے سکن دو جگ اکھیاں راہ دا فرش کرن سب انسو ملک ہورا پریاں جنینا آیا تو جنینا کی قسم مانگنے والا ہونا چاہیے مانگنے والا جب پیر بریلوی شاہ صاحب کا تاجدار گوڑا جیسا ہو تو پھر کیوں نہ ملے عرض کرتے حضور آئیے نا اور یہ بارگاہ وہ ہے کہ جہاں نہ نہیں واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا عرض کی حضور آئیے عرض قبول ہوئی اور میرے آقا تشریف لے آئے حجرے سے باہر تشریف لے آئے لیکن آئے اس شان سے آئے اس شان سے کہ چہرہ مبارکہ پر برد یمانی رکھی ہے چادر رکھی ہے ابھی جلوہ نہیں دکھایا عرض کی تھی آنے کی تو حضور آ گئے اب جب دیکھا عرض پوری ہوئی اور حضور تشریف لے آئے تو پھر کہتے ہیں کہ اللہ مخت و مختت برد یمانی من بھاواری جھلک دیکھا سجن من بھاواری جھلک دیکھا پہلے تشریف لائیے حضور آ گئے پھر کہتے ہیں حضور چادر ہٹائیے چادر بھی ہٹ گئی تو پھر کہتے ہیں او مٹھیاں گلیاں لاؤ مٹھ آپ سمجھ رہی ہیں بات کو عرضیں قبول ہو رہی ہیں
حضور سے مانگ رہے ہیں اور عرضیں پوری ہو رہی ہیں، کیے ہی جاؤں گا عرض، مطلب ملے گا دل کا نہ جب تک مطلب، نہ شام مطلب کی صبح ہوگی نہ یہ فسانہ تمام ہوگا. دیکھیں عرض پوری ہو رہی ہیں، تشریف بھی لے آئے، چادر بھی ہٹا دی، پھر کہتے ہیں او مٹھیاں گلیاں دا، او مٹھیاں کیڑیاں جو ہمرا دی سن کریاں، چلے لایا تو جڑیاں، چلا سبحان اللہ ما اجمل کا، سبحان اللہ ما اجمل کا، احسن کا ما اکمل کا، ما احسن کا ما اکمل کا، کتھے مہر علی کتھے تیری سنا، کتھے مہر علی کتھے تیری سنا، او گستاخ اکھی کتھے جڑیاں، جلا لایا کیوں جڑیاں، جلا لایا کیوں جڑیاں، آج نہ لایا کیوں جڑیاں.